الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. بات ہو رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو جو معجزات دیے ہیں وہ کیا ہیں. معجزے تو بہت ہیں. علامہ سیوطی نے، ان سے پہلے امام بیہقی نے، کتاب ہی لکھ ڈالی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات پر. تو لہٰذا اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سارے معجزوں سے نوازا تھا، ان میں سے چند کا ہم نے ذکر کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت ساری باتیں بتائے جو آپ سے پہلے نہیں ہوئے تھے. ایک تو یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گزشتہ قوموں کا پورا ذکر کیا قرآن مجید کے اندر، حضرت آدم علیہ السلام کا، نوح علیہ السلام کا، جتنے پیغمبر ہیں بہت قصے. اللہ کے رسول نہ لکھنا جانتے تھے، نہ پڑھنا جانتے تھے، نہ آپ کا کوئی استاذ تھا. یہودی جو آپ کے پکے دشمن تھے کبھی یہ نہیں بول سکے کہ صاحب یہ آیت تو غلط ہے، موسیٰ علیہ السلام تو جیسے کوہ طور پر نہیں گئے، موسیٰ علیہ السلام تو ایسے نہیں کیے، وہاں شادی نہیں، کچھ بول نہیں سکتے. یقیناً ان کو ماننا پڑا کہ یہ جو کچھ باتیں غیب کی سینکڑوں اور ہزاروں سال پہلے گزری ہوئی باتیں پورے بتا رہے ہیں اللہ کے رسول، اور اس میں کوئی بھی کمی نہیں ہے، ماننا پڑا ان کو. تو قرآن مجید کے اندر کافی واقعات ایسے ہیں. خود اللہ رب العزت نے فرمایا مریم علیہ السلام کے تعلق سے، تلک من انباء الغیب نوحا الیک ما کنت تدرم الکتاب الایمان. یہ سب غیب کی باتیں جو ہم کو سنا رہے ہیں، تم کو معلوم نہیں تھا. اسی طرح اللہ کے رسول سے کہا سورہ آل عمران کے اندر کہ ہم نے جب مریم علیہ السلام کے سب فیصلہ سنایا تو آپ وہاں نہیں تھے، اس کے باوجود آپ کو یہ ساری باتیں اللہ نے بتائی. تو اس کے علاوہ جو اور غیب کی باتیں ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت بتائی. یہ تو میں اور آپ سب جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غیب دان نہیں تھے. اسی لیے قرآن مجید میں بار بار ذکر کیا گیا کہ صاحب لا اعلم الغیب ولو کنت اعلم الغیب لاستکثرت من الخیر وما مسنی السوء. مجھے غیب نہیں معلوم. قرآن میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان سے کئی جگہ اس کا ذکر آیا، اور ایک جگہ تو تفصیل کے ساتھ ذکر آیا، کہا اگر مجھے غیب معلوم ہوتا تو میں بہت آگے بڑھ جاتا. کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ صاحب اگر مجھے معلوم ہوتا احد کی لڑائی میں مسلمان ہار جائیں گے، تم احد کی لڑائی کو جاتا ہی نہیں. میں غیب کسے معلوم؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب نہیں معلوم تھا. آپ نے بہت ساری باتیں میں نے سنایا ماضی کی سنائی. کیسے؟ اللہ نے آپ کو بتایا تو آپ نے یہ باتیں سنائی. دوسری، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انبیاء کرام کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کو سنایا اور ماضی کے یہ واقعات سنائے. دوسرا، اب جو ہونے والا ہے یعنی پیارے نبی کے زمانے، اس کو بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. بدر کی لڑائی تھی، حضرت عمر بن خطاب کہتے ہیں، اللہ کے پیارے رسول نشان کر کے بتائے، یہ دیکھو یہاں ابو لہب کو قتل کیا جائے گا، یہاں فلاں کو، عتبہ کو، یہاں شیبہ کو، یہاں فلاں کو، ٹھیک اسی جگہ ان کو قتل کیا گیا. یہ کب؟ بہت پہلے. ایک مرتبہ ابو جہل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹ پر اوجھڑی، جس کو بوٹی بولتے، وہ ڈالا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے تعلق سے، میں اس کو قتل کرنے والا ہوں، اس کا تو خاتمہ ہونے والا ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا. پھر دوسری بات، آخری مرنے سے پہلے کیا ہوگا، یہ سب بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتایا ہے. اسلام
آئندہ آگے بڑھے گا, ترقی کرے گا, یہ بھی اللہ کے رسول نے فرمایا ہے. یہ سب غیب کی باتیں ہیں, اللہ نے آپ کو معلوم کرایا تو آپ نے معلوم کیا. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا, زبیت لی الارض, پوری زمین کو شارٹ کر کے مختصر کر کے مجھے بتایا گیا اور کہا کہ صاحب اللہ تعالیٰ نے, میں نے دعا کی تو اللہ نے دعا قبول کر لی, ایک نہیں وہ کل ہم نے بتا دیا تھا. اس کے علاوہ مجھے یہ بتایا گیا کہ پورے زمین کا خزانہ تم کو ملنے والا ہے. صاحب اکرام سے فرماتے ہیں, وہ کیسا زمانہ تھا, مسلمان پریشانی کے حال میں, کھانے نہیں پینے نہیں. اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, حضرت عدی بن حاتم کا یہ قصہ ہے, انہوں نے کہا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا, آپ نے پوچھا, حیرا نامی بستی دیکھے ہیں, ایک بستی کا نام حیرا. انہوں نے کہا اللہ کے رسول, دیکھا تو نہیں, سنا ہے میں نے ان کے تعلق سے. کہا دیکھو, ایک زمانہ آئے گا کہ ایک آدمی حیرا سے نکل کے مکے کو آئے گا, طواف کرنے, عمرہ کرنے, حج کرنے آئے گا, کوئی اس کو پریشان نہیں کرے گا. حضرت عدی بن حاتم کے دل میں آیا کہ صاحب یہ جو گنڈے ہیں فلاں قبیلے کے, ان سے کیسے بچیں گے یہ لوگ. لیکن برا اللہ کے پیارے رسول کی بات تھی, میں نے اس کو مان لیا. ایک آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, صحابی, فاقے کا ذکر کیا, بہت فاقہ ہے, کھانے نہیں پینے نہیں, ایسے آپ نے فرمایا. دوسرے آدمی نے آ کر, اللہ کے رسول سفر کرنا بڑا مشکل ہو گیا ہے, راستے میں سب ڈاکو بھی فلاں بھی فلاں بھی رہتے ہیں, ایسے اس نے کہا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت فرمایا, آج ایسے ہے, ایک زمانہ آئے گا کہ یمن سے لے کے حج کرنے کے لیے, عمرہ کرنے کے لیے کوئی بھی آئے گا, اس کو کوئی پوچھے گا بھی نہیں, امن سکون ہر طرف ہوگا. اسی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا, جو آئندہ ہونے والے آپ نے بتا دیا تھا. حضرت صوبان کی ایک حدیث آتی ہے, ذرا لمبی حدیث ہے, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیا باتیں بتائے. کہا صوبان رضی اللہ عنہ سے اللہ کے رسول نے, ایک زمانہ آئے گا ملک شام فتح ہو جائے گا, اور جب ملک شام فتح ہو جائے گا تو سب لوگ ملک شام کو دوڑیں گے, بے حساب پانی کی سہولت ہے, کھانا ہے, پینا ہے, سونا ہے, فلاں ہے, سب لوگ جائیں گے, مدینہ خالی ہو جائے گا. اگر وہ مدینے میں رہیں گے تو یہی ان کے لیے بہتر ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ملک شام فتح ہونے کی اطلاع دی, اور حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کے اندر وہ ملک فتح ہوا. بہت ساری باتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی. پھر آپ نے فرمایا یمن فتح ہوگا, اس کے بعد یہ مدینے کے سب لوگ دوڑیں گے یمن, وہاں سونا ہے, چاندی ہے, فلاں ہے, پیسہ ہے, باغ ہے, فلاں, سب بھاگیں گے. ان کے لیے مدینہ بہتر ہے اگر یہ لوگ سمجھیں. پھر آپ نے فرمایا پھر عراق فتح ہوگا اور وہاں سے سب کو سب کچھ ملے گا, لیکن بہت سے لوگ دوڑ کے جائیں گے. عراق فتح ہو گیا, وہاں ہم کو ملنے والا ہے, سب کچھ ملنے والا ہے, کاش یہ لوگ مدینے میں رہیں گے تو یہ بہتر ہے ان کے لیے. تب آپ نے ملک شام فتح ہونے کی, مصر فتح ہونے, ملک شام فتح ہونے کی, یمن فتح ہونے کی, عراق فتح ہونے کی, کب, بہت زمانے کے بعد یہ سب فتح ہوا, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ بہت پہلے بتا دیا. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ صاحب اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مصر فتح ہوگا, وہاں قیرات, جیسے ہم لوگ بولتے ہیں نا یہ سب نیا پیسہ, ویسا قیرات سکہ ہوگا. دیکھو مصر فتح ہو تو خیال کرنا, حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ماں حضرت حاجر علیہ السلام مصر سے تھیں, کہو ہمارا رشتہ ہے ان سے, ان لوگوں کا خیال کرنا. مصر بھی حضرت عمر بن عاص نے فتح کر دیا, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں. اس وقت جب مصر فتح ہوا, وہ ایک دریا ہے اس کو نیل کہتے ہیں,
دریائے نیل, ہر سال اس میں سیلاب آتا, پانی ایک دم زیادہ ہو جاتا, گھر وار سب تباہ ہو جاتے. یہ حضرت عمر بن عاص جب مصر فتح کیے تو ان کے پاس بھی لوگوں نے آ کے کہا, دیکھو مصر کے اندر ایک خوبصورت بچی کو ہم لوگ تلاش کرتے, سمجھے 15-20 سال کی کچھ بھی ہوگی, اس کے ماں باپ سے اجازت لیتے کہ تمہاری بچی کو ہم دریا میں ڈالنا چاہتے ہیں, راضی ہوتا ہم ڈال دیتے. اب اس سال بھی آپ کو کرنا پڑے گا, ایک بچی کو اگر نیل میں ڈالیں گے تو پھر طوفان نہیں آئے گا, اور اگر آپ نہیں ڈالے تو طوفان کی مصیبت سب کو آئے گی. حضرت عمر بن عاص نے کہا, یہ کیا طریقہ ہے بھائی, ایک مسلمان بچی کو ڈالے گا, بت اور شیطان کی نظر کرے گا؟ کہا یہ تو نہیں ہو سکتا. حضرت عمر بن خطاب کو لکھا حضرت عمر بن عاص نے کہ امیر المومنین, یہاں کے لوگ کہتے ہیں کہ اس نیل کے دریا میں اگر لڑکی کو ڈال دیتے ہیں تو سیلاب نہیں آتا, وہ نیل بھر جاتا, بس ہو جاتا, یہ لوگ مجھ سے بھی ہی کہہ رہے ہیں. حضرت عمر بن خطاب نے فوراً جواب لکھا, خبردار کوئی چیز نہیں ہوگی, اور ایک چٹھی جا کے دریا کے نیل کے سامنے کھڑے ہو کر پڑھو, اے دریائے نیل, اگر تو اللہ کے حکم سے چلتا ہے تو جیسے اللہ کا حکم ہوگا ویسے کر, خالی باتیں رہنا, تکلیف نہیں دینا, اور اگر تو مرضی سے چلتا ہے اپنی جو چاہے کر. تو بعض تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت عمر بن عاص اس چٹھی کو لے جا کے پڑھ کے ڈال دیا نیل میں. اس وقت سے آج تک بھی نیل میں کوئی طغیانی نہیں آئی. تو مصر فتح ہونے کے بعد بھی ہمارے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی, اور میں نے کہا یہ ساری چیزیں غیب کی ہیں, یعنی فیوچر میں ہونے والی باتیں ہیں. یہ سب باتیں دیکھ کر لوگ سمجھ گئے کہ اللہ کے رسول کو غیب معلوم ہے, حالانکہ قرآن کے اندر لا علم الغیب کھلے طور پر اعلان کیا, مجھے غیب نہیں معلوم. اس کے باوجود بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے رسول کو غیب معلوم ہے. غیب معلوم کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آدمی بیٹھا سوچا سمجھا, دیکھا یہ ہوگا پرسوں, یہ ہوگا, اللہ نے جب آپ کو بتایا تو غیب کہاں ہوا؟ غیب کی باتیں آئندہ ہونے والی ہیں, لیکن یہ غیب اللہ کے پیارے رسول سوچ کر اندازہ کر کے نہیں بتائے, اللہ نے آپ کو بتایا تو آپ نے بتا دیا. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, اور ایک دوسرے صحابی کا بھی ذکر ہے حضرت انس کا غالباً, فجر کی نماز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھائے, فجر کی نماز پڑھانے کے بعد آپ کھڑے ہوئے ممبر پر بیٹھ گئے, تقریر کیے اللہ کے رسول, ظہر کا ٹائم ہوا, شروع کرے فجر کی نماز کے بعد, ظہر کی نماز کو بریک, ظہر کی نماز ختم ہوتی تقریر کیے عصر کی نماز کا ٹائم ہو گیا, عصر کی نماز کے لیے بریک, عصر کی نماز پڑھ کے پھر جو کھڑے ہوئے مغرب تک تقریر کیا آپ نے. یہ اتنا لمبا وقت, 12-13-14 گھنٹے کا وقت, قیامت تک کیا کیا ہوگا پھر اللہ کے رسول بتاتے گئے. جس کو یاد ہے, جو بھول گئے بہت ساری باتیں, یعنی ایک ہی وقت میں اتنی باتیں اللہ کے پیارے رسول نے بتائی. تو اب کھانے گئے اس کا بھی ذکر نہیں ہے, سوئے اس کا بھی ذکر نہیں, فجر کی نماز سے لے کے مغرب کی نماز تک اللہ کے پیارے رسول نے تقریر کی. آپ اندازہ کریں اتنی لمبی تقریر, 10-12 گھنٹے کی تقریر کی آپ نے, اور قیامت تک جو کچھ ہونے والا ہے ساری چیزوں کا آپ نے بتا دیا. کسی کو یاد ہے کسی کو یاد نہیں ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ غیب کی باتیں کیسے بتائی؟ اللہ نے بتایا آپ کو, الا من ارتضى من رسول فانه يسلك من بين يديه من خلفه رصدا. غیب کی بات اللہ کسی کو نہیں بتاتا, ہاں پیغمبروں کو بتاتا ہے, اور غیب کی بات بتاتے ہوئے فرشتے لا کے اللہ کے رسول کو بتاتے, ایسا ہونے والا ہے, یہ ہونے والا ہے, یہ بات تھی. اپنے آپ سے آپ غیب نہیں جانتے تھے, اس کو سمجھنا چاہیے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت آئے گی, اس سے پہلے تمہاری لڑائی ہوگی ملک شام میں, کس کے ساتھ ہوگی؟ عیسائیوں کے ساتھ ہوگی.
ان کا بڑا لشکر رہے گا, مسلمانوں کی لڑائی ان سے ہوگی. عیسائی آ کر کہیں گے ہمارے جن لوگوں کو پکڑ کے رکھے ہیں ان کو واپس کر دو, ہم ان سے لڑنا چاہتے ہیں. یہ خبر پا کر کے روم کے لوگ بھی سے آ رہے ہیں, مدینے سے بہت لوگ گئے جائیں گے لڑنے کے لیے. انہوں نے عیسائیوں نے کہا بھی ہمارے جو لوگ پکڑ کے رکھے واپس کرو. عام طور پر آپ جانتے ہیں نا, آج بھی فلسطینی کبھی کبھی حماس والے یا فلاں والے ایک یہودی دو تین یہودی کو پکڑ لیتے, پکڑ کے لے جا کے رکھ لیتے, کیا تلاش کرو ملتے نہیں, شرط لگاتے فلاں کو چھوڑو جیل سے, فلاں کرو تب چھوڑیں گے. آج بھی اسے ہوتا ہے الحمدللہ, ہونا چاہیے ایسے ملعون قوم کے ساتھ. تو غیب کی باتیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی اس میں سے یہ تھا کہ روم کے لوگ آئیں گے اور مصر کے پاس جو اسے مدینہ کے پاس روم ملک شام, ملک شام کے پاس جمع ہو جائیں گے, لڑائی شروع ہوگی مسلمانوں کی بھی اور عیسائیوں کی بھی, زبردست لڑائی ہوگی. اس میں سے 1/3 لوگ بھاگ جائیں گے مسلمان ڈر کے مارے, یہ ہوتا نہیں ہم سے. کہا کہ ان لوگوں کی اللہ توبہ قبول نہیں کرے گا, ان لوگوں کی توبہ اللہ قبول نہیں کرے گا, میدان چھوڑ کے بھاگے یہ لوگ. دوسرے ایک تہائی 1/3 لوگ شہید ہو جائیں گے. اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے سوچیں 1,00,000 کی فوج ہے تو 33,000 آدمی میدان چھوڑ کے بھاگے, 33,000 آدمی شہید ہو جائیں گے. اب یہ 33,000 جو باقی رہیں گے, اللہ کے پیارے رسول فرماتے ہیں یہ دنیا کے بہترین لوگ ہیں, اور جو مارے گئے ان کا تو شہادت کا درجہ ہی. عیسائیوں کے ساتھ یہ لڑائی ہوگی اور تیسرے دن جب مسلمان حملہ کریں گے تو عیسائی لوگ ہاریں گے. اب یہ کب ہوگا اللہ کو معلوم, لیکن پوری طرح آپ دیکھ لیجئے فرانس ہو, برطانیہ ہو, امریکہ ہو, وہ پوری طرح وہیں رہتے ہیں, ملک شام پر پوری نگاہ رکھے ہوئے ہیں. اب اسرائیل تو آ کے بیٹھ گیا, کتنے زمانے سے 1948 سے آج تک وہ بیٹھا ہوا ہے. فلسطینیوں کو پورے وہاں سے نکال کے بھگا دیا, ان کا گھر لے لیا, ان کی زمین لے لیا, سب کو بھگا کے اسرائیل وہاں بیٹھ گیا. برطانیہ نے بھی, امریکہ نے بھی اور روس نے سب مل کر ان کو بٹھایا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک زمانہ آئے گا کہ مسلمان یہودی کو چن چن کے ماریں گے وہاں ملک شام کے اندر, وہ فلسطین کے اندر. البتہ اس وقت یہودی ادھر ادھر چھپیں گے جان بچانے کے لیے, لیکن ایک درخت ہوگا غرقد, اس کے پیچھے جو یہودی چھپ جائے گا وہ نہیں بتائے گا جھاڑ. اگر کسی پہاڑ کے پیچھے, چٹان کے پیچھے چھپ گیا, اللہ اسے بولنے کی طاقت دے گا. وہ پتھر کہے گا میرے پیچھے ایک یہودی ہے, اے مسلمان آ اس کو قتل کر. لیکن جو غرقد کا جھاڑ ہے اس کے پیچھے جو یہودی چھپے گا وہ جھاڑ ان کو بچائے گا. اب مصر کے فلسطین کے اندر, اسرائیل کے اندر وہ غرقد کے جھاڑ بہت پیر رہے ہیں. معلوم ہوتا ہے کہ صاحب آئے گا کوئی زمانہ قریب میں کہ امریکہ کی پوری فوج آئے گی, برطانیہ کی فوج آئے گی, فرانس کی فوج آئے گی, سب ملک شام میں جمع ہوں گے. اس وقت مسلمانوں کی ایک زبردست لڑائی ہوگی, مسلمان آخر میں جیتیں گے. یہ سب اتنا ہوا نا, اب اس کے بعد جب مسلمان لڑائی سے فارغ ہو کے تیسرے دن بیٹھیں گے مال غنیمت تقسیم کرنے کے لیے, اپنے ہتھیار کو ٹھیک کرنے کے لیے, سب ہونے کے بعد یہ لوگوں کو معلوم ہوا کہ صاحب قسطنطنیہ وہ جو ٹرکی ہے اس پر دشمنوں کا قبضہ ہے. فوراً وہاں سے ملک شام سے جائیں گے, کہاں, ٹرکی کو جائیں گے. اب اس وقت تو ترکی مسلمانوں کے ہاتھ میں ہے, لیکن معلوم ہوتا ہے کہ کسی کوئی زمانہ آئے گا کہ صاحب وہ عیسائیوں کے قبضے میں چلے جائے گا, اب مسلمان ان سے چھڑانے جائیں گے. یہ ایک حدیث میں تو آیا کہ وہاں جا کے مسلمان اللہ اکبر کا نعرہ ایسے لگائیں گے کہ وہاں کے سارے لوگ نکل کے بھاگیں گے, قلعہ مسلمانوں کے حوالے کر دیں گے. دوسری حدیث میں یوں آیا کہ صاحب لڑائی ہوگی, جتنے لوگ وہاں یہودی ہوں گے عیسائی ہوں گے سب سے لڑائی ہوگی. اب مسلمان لڑائی ختم ہونے کے بعد بیٹھ کے مال غنیمت تقسیم کر رہے ہیں, بات کر رہے ہیں, اچانک آواز سنائی دی ان لوگوں کو, سنائی دے گی,
آ گیا دجال آ گیا, تمہارے گھروں کو جا کے دیکھو کیا حال ہے, تمہاری بیویوں کا, تمہارے بچوں کا جا کے دیکھو. یہ سنتے ہی سارے لوگ ٹرکی سے بھاگ کے مدینے کو آئیں گے, ملک شام کو آئیں گے. ملک شام کو جب آئیں گے تو معلوم ہوا کہ بات جھوٹی تھی, شیطان نے یہ آواز کی تھی. لیکن اسی وقت دجال آ جائے گا, پھر اس کی لڑائی ہوگی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے لڑائی کیا ہوگی, پوری دنیا کا چکر کاٹ کے سب کو شیطان کے راستے پر چلائے گا دجال, اور جا کے مدینے کے قریب, مدینے میں داخل ہونا چاہے تو فرشتے ماریں گے, مکے میں داخل ہونا چاہے تو فرشتے ماریں گے, پھر اپنی فوج کو لے کر ملک شام کے پاس چلے جائے گا. جب مسلمان دجال کا مقابلہ کرنے کے لیے تیاری کر رہے تھے, فجر کے ٹائم عیسیٰ علیہ السلام اترتے آسمان سے. لوگوں نے کہا آئیے نماز پڑھائیے, معلوم ہو گیا ان کو عیسیٰ علیہ السلام ہے. کہا نہیں تم لوگ نماز پڑھاؤ. نماز پڑھے, نماز پڑھنے کے بعد عیسیٰ علیہ السلام نے پوچھا دجال کہاں ہے. کہا کہ وہ تو فلسطین میں لد ایک جگہ ہے, وہاں چھپا ہوا ہے. اچھا چلو فوراً فوج لے کے عیسیٰ علیہ السلام نکلیں گے ملک شام سے. وہاں ایک لد جو بستی ہے اس میں یہودی چھپا ہوا ہے دجال. حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ گئے دنیا میں, سوچ سوچ کے ہی دبلا ہو جائے گا, وہ موٹا تازہ تھا لیکن دبلا ہو جائے گا. عیسیٰ علیہ السلام باقاعدہ اس کو قتل کر کے ساری دنیا کو بتائیں گے یہی تھا جو اپنے آپ کو اللہ کہتا تھا, اس کا انجام دیکھو کیا ہوا. تو وہ فلسطین میں جا کے عیسیٰ علیہ السلام اس یہودی, اس دجال کو قتل کریں گے. ابھی سب غیب کی باتیں, کب ہوگا معلوم نہیں. یقیناً ہوگا ایک زمانہ ایسا کہ صاحب یہودیوں کی, عیسائیوں کی اور مسلمانوں کی لڑائی ہوگی, اور زبردست لڑائی ہوگی, اور ملک شام میں ہوگی. یہ معلوم ہوتا ہے کہ ملک شام جو ہے یہ یہاں زیادہ واقعات ہوں گے قیامت کے قریب. عیسیٰ علیہ السلام بھی وہیں آئیں گے, دجال بھی وہاں پناہ لے گا. اس کے علاوہ بہت ساری چیزوں کا ذکر آیا ہے. ایسے ہوتا ہے, ایک آدمی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر, ابھی جیسے میں نے کہا, شکایت کی اللہ فقر و فاقہ بہت, اللہ کے رسول فقر و فاقہ بہت ہے, پریشانیاں بہت زیادہ ہیں. دوسرے نے کہا کہ صاحب راستہ محفوظ نہیں ہے. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک زمانہ آئے گا لوگ پیسہ لے کر پھریں گے. کیا بھی کوئی زکوٰۃ لینے والا ہے؟ کیا کوئی زکوٰۃ لینے والا ہے؟ ارے ہم خود اپنی زکوٰۃ کسے دینا پریشان ہیں, زکوٰۃ لینے والا ہی کوئی نہیں. ایک زمانہ ویسے آیا, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے مسلمان بے حساب مالدار ہو گئے, بہت بہت بڑے مالدار ہو گئے. اس زمانے میں بھی زکوٰۃ کا تلاش کر کر کے دینا پڑتا تھا. تو ایک زمانہ ایسا گزرا, اور ہو سکتا ہے کہ آئندہ بھی کوئی زمانہ ایسا آئے گا کہ صاحب جس کے اندر لوگ زکوٰۃ لیں گے نہیں, کہے صاحب ہمارے پاس خود اتنا پیسہ ہے ہم پریشان ہیں, کسے زکوٰۃ دیں, ملتا ہی نہیں کوئی. یہ بھی ایک زمانہ آنے والا ہے. اور عرب ممالک جیسے کچھ تھے اللہ کے پیارے رسول کے زمانے میں, آج دیکھیے کیسے ہو گئے وہ ممالک. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کوئی محل نہیں, کوئی فلاں نہیں, کوئی ایئرپورٹ نہیں, کچھ نہیں. اب سب چیزیں تیار ہو گئیں, ہو گیا. اللہ کے رسول نے فرمایا نا کہ صاحب مال اتنا مل جائے گا کہ دینے والے تلاش کرتے پھریں گے, کون لے گا ہمارا مال, کون لے گا ہمارے مال. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا, کسرا اگر ہلاک ہو گیا, مر گیا, ایران کا جو بڑا بادشاہ ہوتا تھا اس کو کسرا بولتے تھے, وہ ہلاک ہو گیا تو پھر کسرا آئے گا نہیں, ختم, ہمیشہ کے لیے وہ سلطنت ختم. اسی طرح روم کا جو بادشاہ وہ ختم ہو گیا تو پھر ویسی سلطنت قائم نہیں ہوگی. پوری دنیا میں یہ لوگ دونوں تھے. یہ بھی اللہ کے رسول نے فرمایا, کسرا کے بعد آج تک پھر دوسرا کسرا نہیں آیا. وہ رضا شاہ پہلے بھی فلاں فلاں یہ لوگ جو ہے بیٹھے, حکومت کیے, ہارے, گئے, قتل ہوئے, ایسے ہوا, لیکن کسرا کی جو سلطنت تھی ویسے نہیں ہو سکتی. پھر بھی پھر کسرا نہیں آ سکتا. روم کا بادشاہ اس کو قیصر کہتے, وہ کبھی پیدا نہیں ہوگا. یہ بھی غیب کی باتیں ہیں, یہ بھی اللہ کے رسول نے ہم کو بتائی ہے, یہ بھی اللہ کے رسول کا ایک معجزہ ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ کی ایک حدیث ہے, ان کی شادی ہوئی, ایک دو تین ایسے شادی کرتے ہیں نا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جابر رضی اللہ عنہ سے پوچھا
وہ کارپیٹ وغیرہ خرید لیے, کارپیٹ خریدے. کہاں اللہ کے رسول, کارپیٹ کہاں ملتا ہے, کون خریدے گا, کس کے پاس ہے؟ ایک زمانہ آئے گا جی, تم لوگ سب گھروں میں بچھاؤ گے, تکیے بہترین ملیں گے تم کو, ایسے ہوگا. یہ سب کب فرماتے ہیں اللہ کے رسول؟ مدینے میں ہیں اور مسلمان کم تعداد میں ہیں اور مسلمانوں کے دشمن بڑی تعداد میں ہیں. آئے گا ایک زمانہ کہ سب گھروں میں بچھاؤ گے کرو گے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی, وہ اپنے شوہر کے لیے بچھائی بھی قالین اور تکیہ وغیرہ بھی رکھی. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, میں نہیں سوتا اس پر, میں اس پر اس کو نہیں چھوڑوں گا, نکالو اس کو. ان کی بیوی نے کہا, یاد نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تھے نا, ایک زمانہ آئے گا تم کو قالین بھی, کارپیٹ بھی, تکیہ بھی سب ملے گا. ہاں, حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ بیوی کے پاس ہار جاتے جب سوتے. ایسے ہوا, کیسے کیسے قالین دیکھنا چاہتے, آپ چلے جائیے سعودی عرب, ایسے بہترین کارپیٹ کہ آپ نے تصور بھی نہیں کر سکتا, کہیں سے بھی دنیا سے آتا ہے, خریدنے کی اتنی طاقت ہے, آج بھی ہے, اس سے پہلے بھی تھے. اور جب پورے ممالک فتح ہو گئے, روم بھی, فلاں بھی, فلاں بھی, سب ہوا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینے سے, مکے سے مدینے جا رہے تھے ہجرت کر کے. قریش کے لوگوں نے اعلان کر دیا, اگر کوئی آدمی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, ابو بکر کو پکڑ کر لائے گا زندہ, نہیں تو مار کر 100 اونٹ دیں گے اس کو, ایک ایک بدلے. اللہ کے پیارے رسول غار حرا میں تھے, غار ثور میں تھے. پھر اس کے بعد مدینہ روانہ ہوئے. کوئی بھی دیکھتا ڈر کے چھوڑ جاتا. ایک آدمی تھا سراقہ, ان کو معلوم ہوا کہ صاحب اللہ کے رسول ہجرت کر کے مدینے جا رہے ہیں. تیاری کر کے جلدی جلدی, کیا کیا تیاری کر سکتا تھا, وہ بت کے سامنے ہمیشہ ایک ترکش ہوتا, تیر ڈال کے رکھتے اس میں, ایک 5-10 رکھے, کیا لکھا ہوتا, یس نو, یس نو, نام لا, نام لا, ایسا لکھا ہوتا. اب یہ سراقہ نے سوچا پہلے پوچھ لیں گے بتوں سے, جا سکتا کیا میں, ایک تیر اٹھائے, نہیں جانا بول کر لکھا تھا. کہا صاحب یہ تو بہت پریشانی ہے, اس کو رکھ دیے. پھر تھوڑی دیر بعد اٹھائے, اس کے اندر بھی نہیں جانا بول کر لکھا, لیکن 100 اونٹ فری ملنے والے ہیں نا, پکڑ کر لائے. تو گھوڑے پر روانہ ہوئے صاحب بیٹھ کے, تیزی کے ساتھ, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ ابو بکر جا رہے ہیں, اور پیچھے دور سے یہ نظر آئے. اللہ کے پیارے رسول تو اطمینان سے جا رہے, حضرت ابو بکر کو ڈر, کوئی آ رہا ہے, کوئی پکڑنے آ رہا ہے, فلاں آ رہا ہے. بہرحال یہ جب قریب پہنچے سراقہ, ان کے گھوڑے کے دونوں پاؤں زمین میں چلے گئے, گھوڑا حرکت نہیں کر سکتا. یہ بھی اللہ کی قدرت. کسی طرح اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اللہ کے رسول آپ معاف کر دیجئے, یہ گھوڑے کو دعا کر دیجئے, نکل جائے گا, فلاں ہوگا. اللہ کے رسول نے دعا کی, گھوڑے کا پاؤں نکل گیا. اس نے اسی وقت عہد کیا سراقہ نے, اللہ کے رسول میں قسم سے کہتا ہوں کہ آپ کی خبر کسی کو نہیں دوں گا, یہ انفارمیشن کہ آپ بھی ابو بکر مدینے کو جا رہے ہیں, کسی کو نہیں بتاؤں گا اللہ کے رسول, میں لکھ کر دیتا ہوں, وعدہ کرتا ہوں. اللہ کے پیارے رسول نے کہا ٹھیک, دعا کی, نکل گیا. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا انہوں نے, پیارے نبی نے, ان کو لکھ کر دے دو. کسرا جو کنگن پہنتا ایران کا بادشاہ, وہ کنگن ان کو دینے لکھو. مدینے کو جا رہے ہیں دو آدمی, ڈر ڈر کے جا رہے ہیں, تکلیف کی حالت ہے, پیارے نبی کیا دیتے ہیں ان کو انعام؟ کسرا کی حکومت جب ختم ہو جائے گی, مسلمان فتح کر لیں گے, تو تم کو یہ کنگن ملیں گے, لکھ کر دے دیے. وہ حفاظت سے رکھے حضرت سراقہ کاغذ جو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے لکھ کر دیا تھا. ایران فتح ہوا, یہ پہنچے سراقہ, حضرت عمر سے کہا دیکھیں میرے پاس اللہ کے رسول کی چٹھی ہے. کہا اچھا تمہارے پاس یہ چٹھی ہے, لاؤ بھائی وہ کسرا کے کنگن ان کو دے دو, پہننے کا مطلب ان کو دے دو, سونا تو مردوں پر حرام ہے نا. اتنی تفصیل کے ساتھ اللہ کے رسول نے بتایا یہ سب ہونے والا ہے, روم میں ہونے والا ہے, ایران میں ہونے والا ہے, عراق میں ہونے والا ہے, مصر میں ہونے والا ہے, یہ سب غیب کی باتیں. اللہ نے آپ کو بتایا تو آپ نے لوگوں کو بتایا, ہم اس کو مانتے ہیں کہ صاحب اس طرح کا غیب اللہ نے اپنے رسول کو بتایا. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ کرام کے سے فرمایا, میں دنیا سے چلے جانے کے بعد
30 سال تک مسلمانوں کی حکومت اچھا رہے گی, بہترین خلیفے رہیں گے. اس کے بعد 30 سال کے بعد ختم, فلاں کا بیٹا فلاں کا بیٹا فلاں کا بیٹا ایسے ہوگا. حضرت ابو بکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی, یہ چاروں کا زمانہ 30 سال میں ختم ہوا. اس وقت تک ایسی تھی حکومت, خلافت بالکل اللہ کے رسول جیسے بتا کے گئے قرآن حدیث میں جیسے ویسے حکومت ہی. اس کے بعد حضرت معاویہ, پھر ان کے بیٹے, پھر ان کے بیٹے, پھر ان کے بیٹے, ایسے ہی سلطنت ختم, سلطنت چلے گئی. تو خلافت 30 سال ہوگی بالکل اللہ کے رسول نے فرمایا, اور 30 سال کے بعد خلافت کا دور ختم ہو گیا. اس کے بعد ایک طرح سے سمجھے بادشاہت آ گئی, ملوکیت آ گئی. یہ بھی غیب کی بات تھی جو اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بتا دیا. اسی طرح اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ صحابہ کو کچھ خاص خاص بتائے, باتیں بتائے. یہ خاتون کا نام تھا ام حرام بنت ملحان, وہ حضرت سعد بن عبادہ کی بیوی تھی. ان کا نام ہے ام حرام بنت ملحان. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جاتے تھے وہاں ان کے گھر کو, کبھی کچھ کھانے کے لیے دیتی, تھوڑی دیر آرام بھی کرتے اللہ کے رسول وہاں. ایک دن ویسے ہی اللہ کے رسول آرام کر رہے ہیں, اب وہ قریبی رشتہ دار تھی, اللہ کے رسول کے سر میں جوں وغیرہ ہے کیا, ایسے مالش کر کے سب کر رہے تھے. تھوڑی دیر کے بعد اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور مسکرانے لگے. ام حرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول کیا بات ہے؟ کہا اللہ تعالیٰ نے مجھے خواب میں بتایا کہ میری امت کے لوگ جا رہے ہیں جہاد کے لیے, سمندر میں جا رہے ہیں, سمندر پار کر کے جا رہے ہیں, وہ بہترین لوگ ہوں گے جو جا کے ڈر کی فتح کریں گے. انہوں نے کہا اللہ کے رسول آپ دعا کیجئے, مجھے اللہ تعالیٰ اس میں شامل کر دے, میں عورت جہاد نہیں کرتی لیکن خدمت کروں گی مسلمانوں کی جا کے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا تمہارے لیے ہم نے دعا کر دی. اب کب ہوا؟ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھتے آپ اجازت دیجئے سمندر کا جہاز لے کے, ہم لوگ اسپین پر حملہ کرنا چاہتے ہیں, اس کے بغیر اسپین جا نہیں سکتے. ایک آدمی کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے لکھا کہ سمندر کا سفر کیسے ہوتا ہے, اس نے بہت خطرناک, کتنے لوگ ڈوب جاتے, جہاز الٹ جاتے, وہ جو خاص مہینے آتے چند مہینے بے حساب طغیانی, خطرہ ہے بہت بڑا. حضرت عمر نے کہا نہیں جانا, سمندر کا سفر نہیں, جو کچھ تم جا کے خشکی کا سفر کر کے جیت سکے کر سکے کرو, سمندر کی اجازت نہیں ہے. حضرت معاویہ نہیں گئے. اب خود حضرت معاویہ خلیفہ جب بن گئے تو انہوں نے بھیجا لشکر کو اور اپنے بیٹے یزید کے کمانڈنگ میں بھیجا. بڑے بڑے صحابہ اس میں موجود تھے, صحابہ کرام کا زمانہ تھا, وہ بہت سے صحابہ تھے. یزید کے زمانے میں بہرحال یہ لشکر گیا. ام حرام بھی اس میں تھی, حضرت سعد ابن عبادہ کی بیوی, وہ بھی ان میں تھی. پہنچ گئے ٹرکی کو, یہ لوگ خشکی میں اترے. اترنے کے بعد جس اونٹنی پر یہ سوار تھی نیچے اتری نا, اونٹنی اس کو ان کو کچل دی, مر گئے. اللہ کے رسول نے فرمایا فس پہلے جو لشکر جائے گا روم فتح کرنے کے لیے اس میں تم ہو جاؤ گی. دعا کی درخواست کے دعا کر دیے. اس میں یہ بھی تفصیل آتی ہے کہ اللہ کے پیارے رسول پھر اٹھے, ویسے ہی مسکرائے. پوچھا اللہ کے رسول کیا ہوا؟ کہا کہ میں دوبارہ دیکھ رہا ہوں کہ صاحب میری امت کا ایک بڑا لشکر پانی کے جہازوں سے جا رہا ہے ملک فتح کرنے کے لیے. اللہ کے رسول دعا کر دیجئے نا کہ مجھے بھی وہ نصیب ہو جائے. کہا تم تو پہلا جو گروپ جائے گا نا اس میں ہو گیا تمہارا قصہ. دیکھیے اللہ کے پیارے رسول سے دعا کی, انہوں نے دعا کی درخواست کی, اللہ کے پیارے رسول نے بتا دیا کہ ہم نے دعا کر دی, تمہاری میری دعا قبول ہو گئی, تم جاؤ گی. اسی طرح جا کر وہ شہید ہو گئی وہاں.
یہ بہت بڑا معجزہ تھا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. ایک صحابی تھے عکاشہ بن محسن, ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صاحب ایسا ایک زمانہ آنے والا ہے کہ صاحب لوگ بے حساب رہیں گے, مسلمان دنیا کے اندر بہت زیادہ ہو جائیں گے. میں نے اللہ سے دعا کی, اللہ نے میری دعائیں قبول کی, مجھے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے گارنٹی ملی, شورٹی ملی, وہ یہ ہے کہ میری امت کے 70,000 آدمی بغیر حساب کتاب کے چلے جائیں گے جنت میں. اب یہ سننے کے بعد سب کو خواہش ہوئی, صاحب وہ کون ہوں گے, کیسے ہوں گے, یہ کون 70,000 آدمی ہوں گے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات بتا کے گھر کو چلے گئے. تھوڑی دیر کے بعد واپس نکلے, کچھ صاحب آپس میں بات کر رہے ہیں. پوچھا اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا بھائی کیا بات ہے؟ کہا اللہ کے رسول ہم لوگ یہ بات کر رہے ہیں وہ 70,000 آدمی کون ہوں گے. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ جو مسلمان پیدا ہوئے مسلمان مرے, کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ بڑے بڑے جو صحابہ ہوں گے ان میں سے کچھ ہوں گے, کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہ بت پرست تھے بعد میں اسلام قبول کر لیے وہ لوگ ہوں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ سب کچھ نہیں, یہ 70,000 آدمی کون ہوں گے معلوم؟ بیمار پڑے تو دوا نہیں کھائیں گے, پریشانیاں ہوں گی تو جھاڑ پھونک نہیں کریں گے, اللہ پر پورا بھروسہ رکھیں گے. یہ پیارے نبی نے فرمایا. جھاڑ پھونک کرنا, دعا کرنا بالکل جائز ہے. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ حضرت حسن کو حسین کو دعا پڑھ کے پھونکتے تھے اور فرماتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام بھی اپنے دونوں بیٹوں کو یہ دعا کیے, ایک اسحاق ایک اسماعیل, ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی. تو جائز ہے دعا کرانا, سب کے پاس جائز ہے, لیکن ان لوگوں کو بھروسہ اللہ پر اتنا رہتا ہے صاحب اللہ چاہے گا تو اچھے ہو جائیں گے, اگر ہم دوا کھا لیے تو دوا پر ایمان آ جائے گا, اللہ پر کے ساتھ جو ایمان ہے وہ کمزور ہو جائے گا, اس لیے دوا بھی نہیں کھاتے, جھاڑ پھونک کرتے بھی نہیں, کسی کے اوپر پھونکتے بھی نہیں. اگر جھاڑ پھونک کرے تو سمجھ جاؤ یہ آدمی بہت پہنچا ہوا ہے, بہت بڑا آدمی ہے, اس کو اللہ کے درجے میں پہنچا دیں گے. اور اپنے اوپر جھاڑ پھونک نہیں کراتے لیکن دوسروں کو بھی جھاڑ پھونک نہیں کرتے, کوئی لے گئے ذرا دم کر دو بھائی ذرا ان کو پڑھ کر پھونکو, کہا نہیں صاحب میں نہیں کرتا, ایسے تھے. تو یہ 70,000 آدمی جائیں گے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے جو قیامت میں جو واقعہ ہونے والا ہے اس کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بتا دی. کتنے صحابہ اور صحابیات کے متعلق اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی باتیں بتائی, غیب کی باتیں, اور وہ ساری باتیں ہوئی, یہ ایک دو بات نہیں, ایسے میں نے کہا کہ اللہ کے رسول نے غیب کی کیا کیا باتیں بتائی, باقاعدہ امام بیہقی جو بڑے محدث تھے کتاب لکھ ڈالے. کتنے واقعات, ایک دو نہیں, میں نے صرف چند واقعات سنائے, ایسے واقعات سینکڑوں ہیں جو اللہ کے رسول نے فرمایا اور اسی کے مطابق قیامت بعد میں چل کر ہوا. بہت سارے واقعات ہیں, بعض لوگوں کو یقین بھی نہیں آتا تھا. عدی بن حاتم کو بھی کہا کہ میں ایران کو فتح کرنے والے لوگوں میں سے میں بھی ایک تھا, پورے ہیرے جواہر کسرا کے مسلمان کے ہاتھ آئے اور اس میں وہ جو سراقہ بن مالک تھے ان کو کنگن پہنایا گیا, دیا گیا. جتنا قرض کسی کے پاس آؤ لے جائے, یہ سب گزرا, یہ سب ہوا. تو غیب کی باتیں اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری باتیں بتائی ہیں, لیکن یہ باتیں کیسے بتائے؟ اللہ نے آپ کو بتایا تو آپ نے بتایا, ہم یہی کہتے ہیں. اللہ کے رسول خود بتائیں غیب, ایسا نہیں. جیسے آپ جاتے ہیں گھر میں, اللہ کرے نہ کرے کہ کوئی چوری ہو گئی گھر میں, اب صاحب یہ کون چرایا, جا کے عامل سے پوچھتے ہیں بھائی یہ اس طرح چوری ہو گئی کون چرایا ہوگا, وہ عامل ادھر ادھر شیطان کو بلا کے پوچھ کے بتاتا فلاں آدمی چرایا بھائی. اب نام تو نہیں بولیں گے, ایسے بولیں گے کالا ہے اور صاحب ایسا ہے ویسا ہے, کہاں ہے وہ آدمی, وہ بھی بعض مرتے بتائیں گے غلط سلط کچھ بھی بتا دیتے. تو یہ غیب کا دعویٰ کرنے والے نہیں تھے ہمارے پیارے پیغمبر. جتنی باتیں آپ کو معلوم ہوئی اللہ کی طرف سے وہ باتیں آپ نے مسلمانوں کو سنا دی. تو لہٰذا معجزات تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بے حساب ہیں, یہ چند معجزات تھے جو آپ کو سنایا گیا.
اب اس سلسلے کی آخری بات انشاءاللہ کل بیان کریں گے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے کا کتنا ثواب ہے, درود کیسے پڑھا جائے, اور اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا فضیلت بتائی ہے درود کی. انشاءاللہ کل اس کو بیان کرنے کی کوشش کریں گے, اور اس سے یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ اللہ کے پاس کتنا بڑا ہے, یہ بھی آپ کو معلوم ہو جائے گا انشاءاللہ کل. اس کے بعد قرآن مجید کے اندر جو آیتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آئی ہیں ان کو سنائیں گے کہ ہمارے رسول کے عزت کرنے کے لیے, احترام کرنے کے لیے اللہ نے کتنی آیتیں نازل کیں. ذرا کچھ ہو گیا اللہ کے پیارے رسول کے ساتھ آیت اتر دی, کسی نے کچھ کہہ دیا آیت اتر دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک لڑائی, ایمان دیکھے کیسے مضبوط ہوتا ہے صحابہ کا, اس سے کوئی تعلق نہیں, ایک چھوٹا سا واقعہ. حضرت عبداللہ ایک آدمی تھے مدینے میں, ان کا باپ بھی عبداللہ, عبداللہ بن ابی ابن سلول, بیٹا پکا مسلمان اور باپ پکا منافق, اللہ کے رسول کا دشمن. ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ گھوڑے پر, یعنی گدا خچر ہوتا نا, اس پر بیٹھ کر گئے, وہاں سب لوگ جمع تھے مدینے کے لوگ, اس میں ابی ابن, یہ عبداللہ بن ابی بھی تھا منافقوں کا سردار, جاتی رومال کپڑا اٹھا کے ناک میں رکھ لیا. کیا آپ گدھے پر بیٹھ کر آتے, اس کے پسینے کی باس آتی, آپ کے پاس باس آتی, یہ سب دھول ہے, ایسا بولا وہ منافق. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کچھ نہیں کیا. لڑائی کے اندر جب مسلمان جیت گئے تو اس وقت عبداللہ بن ابی نے کہا چلو اب ہم مدینے کے جا کر جتنے لوگ مکے سے آئے ہیں ان کو سب مار کر بھگانا, یہ ذلیل لوگ ہیں. سورہ منافقون کے اندر یہ پورا واقعہ ذکر ہے. تو ان کے بیٹے نے جب سنا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مہاجرین کو میرے والد نے ذلیل کہا ہے, جا کے مدینے کے دروازے پر بیٹھ گئے, تلوار لے کے بیٹھ گئے. ان کے باپ آئے کہا آپ مدینے کے اندر نہیں آ سکتے, پہلے جا کے اللہ کے رسول سے معافی چاہیں گے جب میں مدینے کے اندر چھوڑوں گا. دیکھیے ایمان آ جانے کے بعد باپ نہیں, بیٹا نہیں, بھائی نہیں, کوئی نہیں, ایمان کی برادری اور ایمان کا رشتہ سب سے مضبوط. تو یہ ایک لفظ بھی کسی نے اللہ کے رسول کے خلاف کہا تو صحابہ بھڑک جاتے تھے, بہت غصہ آتا تھا. تو لہٰذا اللہ کے رسول کا مرتبہ کتنا بڑا ہے, اور قرآن مجید میں کون سی آیتیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احترام کو, عظمت کو بتاتی ہیں, انشاءاللہ کل ان کو بیان کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ توفیق دے, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو بھر دے, اور اللہ تعالیٰ جتنے لوگ پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور کرے, اور اللہ رب العزت ایسے لوگ جو کہ دین سے دور ہیں ان کو دین کے قریب لائے, توفیق دے اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو, اللہ چاہے گا تو انشاءاللہ ہوگا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے نماز روزوں کو قبول فرمائے اور ہماری پریشانیوں کو دور کرے. دنیا کے مسلمانوں کے اندر جو کچھ پریشانیاں, اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور کرے, ان کے ملکوں کو آزاد کرے, اور غیر قوم اور انگریزوں کے تسلط سے, غلبے سے اسلامی ممالک کو آزاد کرے, اور اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو سچا اور پکا مسلمان بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.